بسم اللہ الرحمن الرحیم وہ کون سا قلم ہے جس سے لکھنا حرام ہے صحیح جواب ہے سونے اور چاندی کی نب والا پین وہ کون سا شخص ہے جس کا روزہ کھانے پینے سے بھی نہیں ٹوٹتا صحیح جواب ہے بھول کر کھانے پینے والا قرآن مجید کے بعد کون سی کتاب سب سے صحیح ہے صحیح جواب ہے صحیح بخاری کس بالغ امیر شخص پر زکوٰۃ واجب نہیں ہوتی صحیح جواب ہے جو شخص سارا سال پاگل رہا مردے کو کس حالت میں دفنانا جائز نہیں صحیح جواب ہے جس کی نماز جنازہ نہ پڑھی گئی ہو کس جانور کا گوشت کھانا جائز لیکن اسے بیچنا حرام ہے صحیح جواب ہے قربانی کے جانور کا